नहीं पंजोता साहब, बताइएगा ये जो इमरान खान से मुलाकात नहीं होने दी जा रही, और ये आपको क्या लगता है कि क्या वजूहात हो सकती हैं, क्यों नहीं मिलने दिया जा रहा? बहुत शुक्रिया दुरानी साहब, आपने मौका दिया जी। देखिए, इसके पीछे जो मुझे 2 रीज़न नज़र आती हैं, वो वाज़ेह तौर पर ये हैं। नंबर 1 ये है कि एक तो इमरान खान साहब से मुलाकात के ऊपर जो पाबंदी का मामला है, वजह से है कि खान साहब की तरफ से कोई लाएअमल, कोई वाज़ेह मौक़िफ़, कोई उनका पैगाम, कोई उनका जो है मैसेज कौम के लिए, कोई स्ट्रैटेजी जो है वो बाहर ना आए। वो स्ट्रैटेजी क्यों बाहर ना आए? क्योंकि आईनी तरमीम जो लेकर ये आना चाहते हैं, इमरान खान साहब ने सख्त किस्म की इसकी मुखालफत की। उन्होंने कहा कि हम फॉर्म 47 वालों को नहीं मानते, और उनके किसी भी मुसद्दे को, कोई भी आईनी अमेंडमेंट से ये लाने की जो कोशिश कर रहे हैं, हम बिल्कुल उसे कबूल नहीं करते और हम उसकी बिल्कुल मुखालफत करेंगे, क्योंकि इनके पास कोई इख्तियार नहीं है किसी किस्म की भी तरामीम करने का। तो लिहाजा उन्होंने कहा कि ये एक ऐसा तरीका है कि मुलाकात पर पाबंदी लगा दी जाए, ताकि कोई लाएअमल अगर एहतजाज का है या उनको रोकने के लिए कोई ऐसी तरतीब देनी है या कोई तजवीज़ देनी है या कोई राय देनी है या कोई प्रोग्राम बनाना है, तो उसको रोका जा सके। दूसरा ये है कि जहाँ तक खान साहब के ऊपर सख्तियों के हवाले से और ये जो उनकी सेहत के हवाले से बातें हैं, तो ये भी एक वजह है कि वो भी हकायक सामने ना, कैसे उनको रखा गया या किस सूरत-हाल के अंदर है। तो ये 2 रीज़न्स हैं जिसकी वजह से मुलाकात जो है, मैं समझता हूँ कि ये नहीं करवाई जा रही। राइट। आप क्या समझ रहे हैं, ये जो अंदर से खबरें आ रही हैं, कुछ ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि इमरान खान साहब की तबीयत ठीक नहीं है, उनकी जान को खतरा है। तो ये वो सारी इत्तलात हैं जो कि तब ही कन्फर्म हो सकती हैं जब तक खान साहब से किसी की मुलाकात ना हो। तो इस पर कितना यकीन किया जाना चाहिए इन बातों पर? देखिए, बात ये है कि हम तो हमेशा ये दुआ करते रहते हैं और हमेशा हमारी विश होती है कि अल्लाह ना करे कि कुछ भी खान साहब की, वो क्या कहते हैं कि सर को भी कभी दर्द ना हो। दूसरी बात ये है कि डेफ़िनेटली आप तक भी ये पहुँची, पूरी कौम तक पहुँची, हर शख़्स तक पहुँची, तो हर बंदा इस वक़्त इज़्तिराब की सूरत-हाल के अंदर है और वो चाहता है कि उनको पता चले, उनकी इन्फॉर्मेशन मिल सके कि वो किस हाल में और क्यों सख्तियाँ की गई हैं और उन सख्तियों को दूर किया जाए, या उनको तबीयत अगर ख़राब है तो डेफ़िनेटली जो मेडिसिन है ये वो सारा अमल किया जाए। तो इसके लिए पूरी कौम पूरा बेचैन है। अब मैं एक और चीज़ आपको बताता हूँ जो 3 चीज़ें जोड़ेंगी कि मुनज़्ज़म प्लान के तहत ये कैसे रोका गया। मुनज़्ज़म प्लान कैसे बनाया गया कि 3 तारीख से मुलाकात के ऊपर ये पाबंदी लगाई गई है। हालाँकि कोई ऐसी कॉन्फ्रेंस जो है वो 14 के बाद जो जितने भी लोग हैं उन्होंने पाकिस्तान आना था, और अडयाला जेल तो वो ऐसी कॉन्फ्रेंस नहीं होनी। यहाँ पर तो कोई ऐसा फंक्शन नहीं होना अडयाला जेल के अंदर, बल्कि इस्लामाबाद के अंदर होना है। और 3 तारीख से लेकर आज तक जो मुलाकात नहीं करवाई गई, उसके अंदर जो मुख्तलिफ चीज़ें हुई, जो वाज़ेह जोड़ती हैं, कनेक्शन जोड़ती हैं कि प्रॉपर सेट प्लान किया गया। इंतज़ार पर जो था, मेरे बड़े भाई उन्होंने एक दरखास्त दी कि एक्सेस दी जाए, उनको अगवा कर लिया गया। उसकी दरखास्त के ऊपर समाअत अगवा वाली जो है, वो भी 17 के बाद लेकर चले गए, ताकि कॉन्फ्रेंस मुकम्मल हो और उसके बाद जो फिर आईनी तरमीम लाना चाहते हैं और इस दरमियान जो करना चाहते हैं वो कर लें। नंबर 2, बहनों को अंदर रखा गया है। उनकी भी ज़मानतों की दरखास्तों को 17 के बाद 19 तारीख के लिए डेट रख दी गई है, ताकि उससे पहले वो भी बाहर ना आए। नंबर 3, जितनी समातें थी अडयाला जेल के अंदर खान साहब के केसेस की, वो भी सारी समातें जो हैं 17 के बाद लेकर गए हैं, ताकि कोई अगर मीडिया वाला भी जाता है या कोई और वकील भी जाता है तो वो भी अंदर आ जाए। चौथी चीज़ ये है कि उनके साथ वकला की मुलाकात के एक दिन मुख्तस है। सियासी लोगों पर वैसे पाबंदी लगाई, हालाँकि वो भी मुख्तस है। वो वकला की एक्सेस भी रोकी गई है। तो ये चारों चीज़ें कनेक्ट करती हैं कि एक मुनज़्ज़म तरीके से अदालतों को भी उसमें इस्तेमाल किया गया, डेट्स लेने के लिए खान साहब के केसेस की हो या इंतज़ार भाई की हो या उनकी बहनों की हो। और जो सोर्सेज़ थे उनसे मुलाकात करके बाहर आने वाले वकला देनी, हमारे ऊपर पाबंदी है। इंतज़ार भाई को उठा लिया गया, उनकी बहनों को अंदर रखा गया। और जो मज़ीद जो है वो समातें हैं जिसमें एक्सेस के लिए हमने दरखास्त दी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, वो भी 17 के बाद लेकर के हैं कि 17 के बाद ही जो भी कुछ होगा, मुलाकात भी अगर होगी तो जेल मैनुअल के मुताबिक, बैन की जब तक बैन है तब तक मुलाकात नहीं होगी। तो ये सारी चीज़ें जोड़ रही हैं कि एक मुनज़्ज़म प्लान बनाया गया, जिसके तहत ये राब्ता मुनक़्क़िद किया गया। नहीं पंजोता साहब, ये एहतजाज के ऊपर इतलात हैं कि पार्टी 2 हिस्सों में डिवाइड है। ये भी इतलात आ रही हैं कि हमाद अज़हर साहब और अली अमीन गंडापुर साहब की बीच के माबेन जो है वो तल्ख़ कलामी हुई है। तो क्या वजह है कि ये जो लीडरशिप है वो क्यों डिवाइड है 15 के एहतजाज को लेकर?
دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک جماعت ہے، جماعت کے اندر رائے ضرور ہو سکتی ہے، پولیٹیکل جماعت ہے اور اس کے اندر ہر بندے کی اوپینین ڈفرنٹ ہو سکتی ہے، لیکن میں آپ کو واضح اور وثوق سے کہتا ہوں، میں کیونکہ خود کور کمیٹی کا بھی ممبر ہوں، کہ میجورٹی میں جو ڈیسیجن ہے اوور آل اگر بات کی جائے کہ ہر بندہ اس حوالے سے تشویش رکھتا ہے کہ خان صاحب تک ایکسس دی، اس میں ایک بندہ بھی یہ نہیں چاہتا کہ اس موقف سے پیچھے ہٹا جائے۔ نمبر 2 بات یہ کہ میجورٹی میں یہی رائے ہے کہ اگر ملاقات نہیں کروائی گئی تو ہم بالکل جو ہے وہ ہر صورت جو ہے جب میجورٹی کا فیصلہ ہے تو ڈیسیجن آ چکا ہے، ہم اس ٹائم بھی یہ صدا کر رہے ہیں کہ خان صاحب تک ایکسس دی جائے۔ جو بندہ چاہتا ہے کہ وہاں پر شیلنگ چلیں، وہاں پر گولیاں چلیں، وہاں پر لاٹھی چارج جو سارا، تو وہ ان حکومتی جو فارم 47 کے لوگ ہیں ان کی حمایت ہوگی، کیونکہ اس وقت رکاوٹ یہ ملاقات میں بن رہے ہیں، ہم ملاقات میں رکاوٹ نہیں بن رہے ہیں۔ ہماری ڈیمانڈ یہی ہے کہ ایکسیس دی جائے، تو ایکسیس نہ دینا جس سے واضح نظر آتا ہے کہ ان کی بدنیتی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ایسا معاملہ ہو۔ اچھا پنجوتا صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ حکومت شنگھائی کانفرنس تک کی کا رسک لے رہی ہے؟ آپ کو کچھ تو گڑبڑ لگ رہی ہوگی، مطلب اتنا مشکل بھی نہیں ہے حکومت کے لیے یہ ڈیسائیڈ کرنا کہ عمران خان صاحب سے کم از کم ان کے ایک معالج کی ملاقات کروا دی جائے۔ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ خان صاحب کے اوپر گولیاں چلائی گئیں، وہ ایف آئی آر درج نہیں ہوئی، اس سے پہلے آئیکانی حکومت ہٹائی گئی، کچھ نہیں ہوا، خان صاحب سڑکوں پر نکلے، لوگوں میں آئے، وہ بھاگے نہیں، لندن نہیں گئے، وہ بیماری کا بہانہ نہیں انہوں نے بنایا، کیسز بنائے گئے تو خان صاحب نے فیس کیے، پارٹی کے اوپر کیسز بنائے گئے، پارٹی نے فیس کیے، لوگوں کو اٹھایا گیا، اغوا کیے گئے، ہم اٹھاتے رہے، لیکن ان کو کوئی شرم نہیں آئی۔ اس وقت وہ بے شرمی کی حد تمام پار کر چکے ہیں، انہیں یہی ہے کہ جو مرضی ہے ظلم کر لو، جبر کر لو، صحافی کو اٹھا لو، اغوا کر لو، اینکر کو اٹھا لو، وکیل کو اٹھا لو، پولیٹیکل لوگوں کو اٹھا لو، ایم این ایز کو اٹھا لو، سینیٹرز کو اٹھا لو، تو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا۔ تو اس لیے وہ اس میں مزید طول دے رہے ہیں۔ تو یہ جمہوریت کا بسل جو ایک بناتے تھے ایک بیانیہ کہ جمہوریت جو ہے وہ ہونی چاہیے، یہ جمہوریت کی یہ مثال آپ کے سامنے ہے کہ یہ جمہوریت کے اوپر شب خون مارا جا رہا ہے۔ رائٹ، لاسٹلی یہ بتائیے گا کہ یہ جو آئینی ترمیم ہے اس کے حوالے سے حکومت بہت کانفیڈنٹ نظر آتی ہے کہ ان کے پاس نمبرز پورے ہیں، پی ٹی آئی کا کیا پلان ہے؟ گزاری یہ ہے کہ پی ٹی آئی ایک پرامن بات ہے، پی ٹی آئی نے کوئی کے پی حکومت، ہماری وہاں پر حکومت ہے، ہم نے کوئی نہیں کرنا کہ وہاں پر ڈی سی ڈی پی او ایس ایچ اوز کو استعمال کر کے نون لیگ کے ایم این ایز یا ان کے سینیٹرز کو یا پیپلز پارٹی والوں کو اغوا کر لیا جائے۔ تو ان کے نمبر اسی طرح سے وہ دعویٰ کر رہے ہیں جو کہ ابھی تک ان کے نہیں ہے، اسی وجہ سے پریس کانفرنس کی جا رہی ہیں کہ دیکھیں جی پی ٹی آئی کا فلانا سینیٹر جو ہے وہ پی ٹی آئی نے اغوا کر لیا، اگر آپ کے پاس پورے ہوتے تو ہمارے ایم این ایز کو کے بارے میں یہ نہ آپ رائے دے رہے ہوتے، ان کے پاس نمبر نہیں ہے۔ دوسرا راستہ ان کے پاس اغوا والا ہے، چھاپوں والا ہے، گرفتاریوں والا ہے، پیسے دینے والا ہے، تو وہ ہے۔ اب اس چیز کو وہ بڑے فخر سے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے نمبر اس طریقے سے پورے ہو رہے ہیں یا ہو جائیں گے، تو یہ ان کا اصل چہرہ ہے جو پوری قوم دیکھ رہی ہے۔ لیکن ان کی جو میں سمجھتا ہوں کہ ان کا جو رزلٹ ہے یا ان کا جو انجام ہے وہ بہت برا ہے، بڑا خوفناک ہے، یہ تباہی کی طرف جا چکے ہیں، ان کو عوام میں پذیرائی نہیں ہے اور یہ اپنی سیاسی قبریں کھود چکے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ یوں ہی ذلت اور رسوائی یہاں پر بھی پائیں گے اور اگلے جہان بھی اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے ان کو جو ہے وہ ان کے اوپر قہر برسائے گی، کیونکہ پاکستان کے اندر نہتے لوگوں کے اوپر، عوام کی رائے کے اوپر حملہ، آئین کے اوپر حملہ، پاکستان کے لوگوں کے ساتھ کھلواڑ، یہ سارا کیے جا رہا ہے، تو ان کو بالکل شرم نہیں ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات ہے دیکھنے والی، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ دیکھیں گے کہ یہ اس دنیا میں بھی ذلیل ہوں گے اور اگلے جہان بھی ذلیل ہوں گے۔ لاسٹلی 15 کے احتجاج کے حوالے سے آپ کا کیا رائے عمل ہے، وہ ذرا بتا دیجیے۔ 15 کے احتجاج کے حوالے سے ہم نے بڑا کلیئر کہا ہے کہ خان صاحب سے ایکسپٹ کی جائے، پارٹی پورے پلان، پوری ہماری اسٹریٹجی کے پی پنجاب موبلائزیشن بالکل وہ ہو رہی ہے، جاری ہے، کئی ہمارے جو دوست ہیں وہ آ چکے ہیں اسلام آباد کے اندر، تو ہمارا بالکل عمل اس کے اوپر کلیئر ہے۔ ہم پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب سے ملاقات جو ہے وہ کروا دی جائے، ڈاکٹر کی ایکسیس کروا دی جائے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر جو ہے وہ 15 تاریخ کو ایسی کانفرنس ہے اور اس کے اندر جو ہے وہ کوئی معاملہ نہ ہو رہا، کیونکہ دیکھیں یونائٹڈ نیشن کے اندر وہاں جا کر تقریریں ہوتی ہیں، وزیر اعظم جاتے ہیں، صدور جاتے ہیں، لیکن وہاں پر باہر لوگ احتجاج کر رہے ہوتے ہیں، مودی کے خلاف کر رہے ہیں، نواز شریف کی، کوئی ایسا عمل نہیں ہوتا۔ پاکستان میں احتجاج کو پرتشدد حکومت فارم 47 والی اور ان کے ہیڈر بنا دیتے ہیں۔ تو میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ جو بھی مقصد ہے یہ آپ کا مقصد ہے، ہمارا مقصد ہے
عمران خان صاحب تک رسائی ان کی صحت کے حوالے سے. اس مقصد کو آپ حل کیجیے, اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نیگیٹو نہیں ہیں اور آپ پازیٹیو ہیں تو آپ ڈیفینیٹلی حل کر دیں گے, اور اگر آپ نے یہ حل نہ کیا تو وہ سارا برڈن آپ پہ آئے گا کہ آپ نے یہ سارا کیا. نعیم حیدر پنجوتا ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ کے وقت کا بہت شکریہ.